बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन धमाकेदार ख़बरों के साथ। नाज़रीन, मुल्क की सियासत में जो बम ईद के बाद फटने जा रहा था उसके बारे में अब ये सूरत हाल पैदा हो गई है और ये कहा जा रहा है कि ये ईद से पहले ही अगले चंद रोज़ में फट सकता है। ये क्या मामला है और ये धमाका खेज़ और हंगामी सूरत हाल क्यों पैदा हुई है, ये एक्सक्लूसिव ख़बर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। हुकूमत ने जो बौखला कर जो पीटीआई की और इमरान खान के जो वफ़ादार लीडरशिप है उसकी तैयारियों से घबरा कर इस्लामाबाद और पंजाब पुलिस की ईद की छुट्टियां मनसूख करने पर गौर शुरू कर दिया है। और इस हवाले से ज़राए का कहना है कि अनऑफिशियली अहलकारों को आगाह भी कर दिया गया है। हार्ड स्टेट कमेटी कायम कर दी गई है वफाकी वज़ीर दाखिला की सरबराही में, और इसको लीड कौन करेगा? मोहसन नकवी करेगा, परवेज़ खटक करेगा या सैयद तौकीर शाह? ये भी एक्सक्लूसिव ख़बर हम आपके लिए लेकर आए हैं। और इस हार्ड स्टेट कमेटी का जो बज़ाहिर फंक्शन है वो क्या है, लेकिन असल इसको कायम करने का मकसद पीटीआई की ये जो मुल्क गिर तहरीक शुरू होने जा रही है, जो पहले ईद के बाद शुरू होनी थी, अब वो रोज़े ईद से ही शुरू हो रही है। ये तफसील भी हम आज आपके लिए लेकर आए हैं। लेकिन उससे भी बड़ी और बहुत बड़ी धमाकेदार ख़बर ये है कि जो सदर डोनाल्ड ट्रंप के वस्त एशिया, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के लिए जो मुशीर ख़ास हैं ज़ल्मे खलीलज़ाद, उन्होंने पाकिस्तानी जो फार्म 47 रजीम है इसके हवाले से जो टोटल मेल्ट डाउन फार्मूला है वो सदर ट्रंप को पेश कर दिया है। ये क्या धमाका खेज़ पेशरफ्त हो गई है। और इसके बाद जो मोहसन नकवी है उनका जो इस्तीफ़ा है सिर्फ वही नहीं आएगा, बल्कि ज़राए कह रहे हैं कि उनके इस्तीफ़े समेत 3 ज़ोरदार टोटल ताकतवर लोगों के इस्तीफ़े ईद के फौरी बाद आ सकते हैं। और ये टोटल मेल्ट डाउन जो वो अपने ट्वीट्स में भी बार बार जिक्र करते आ रहे हैं, अब मामलात इस तरफ क्यों तेज़ी से चल पड़े हैं और इसके पीछे ज़ल्मे खलीलज़ाद ने क्या ऐसी दलील, ऐसी लॉजिक पेश की है कि सदर ट्रंप भी इस हवाले से अब फौरी फ़ैसला करने का जहन बना चुके हैं। ऐसा कहना है अमेरिका से आने वाली जो इत्तलात हैं उनमें कहा गया है। अब वो सदर अमेरिका की तरफ से ये जो एक लंबी डेट दी जा रही थी कि जनाब वो एक जो विल्सन आला कानून पेश होगा, एक एक्ट बनेगा, फिर उस पर अमल दरामद के लिए 180 दिन दिए जाएंगे। ये जो है अब इसको सेकंड ऑप्शन के तौर पर रख दिया गया है। जो फर्स्ट ऑप्शन है वो ज़ल्मे खलीलज़ाद का फार्मूला है जो उन्होंने सदर डोनाल्ड ट्रंप को पेश कर दिया है। और हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं कि इस हवाले से जो 2 फाइलें हैं, पहले एक फ़ाइल कहा जा रहा था एक एग्जीक्यूटिव आर्डर का, अब ये कहा जा रहा है कि 2 फाइलें हतमी आर्डर के साथ सदर ट्रंप की मेज़ पर मौजूद हैं। और जो ही अब उन्हें फ़रागत मिलेगी, यूक्रेन वाला मामला तकरीबन सेटल हो गया है, और जो ही उन्हें अब फ़रागत मिलेगी, आप यूँ समझ लें कि ईद के बाद जो पहला दूसरा हफ्ता है वो इस हवाले से फ़ाइनल हो सकता है। फ़ाइनल कॉल, फाइनल मार्का, टोटल मेल्टडाउन की तरफ मामला कैसे जा रहे हैं, ये तफसील भी हम आज आपके साथ शेयर करेंगे। और ये भी बताएंगे कि जो नई सफ़ बंदी हो रही है पीटीआई की मुख्तलिफ़ तंजीमों की, इसके हवाले से आज मीना खान आफरीदी ने तहरीक इंसाफ यूथ विंग की मरकज़ी सदारत से इस्तीफ़ा दे दिया है। ये किस बात की गुमाजी है? और सबसे बड़ी बात यह है कि जो हुकूमत जो हार्ड स्टेट पॉलिसी के तहत जो ईद से पहले ही बड़ा धमाका करने जा रही है, उसके तहत जुनैद अकबर ख़ान, आज़म सवाती, आलिया हमज़ा समेत कौन कौन सी लीडरशिप गिरफ़्तार हो सकती है और पूरे मुल्क में ईद से पहले ही क्रैकडाउन शुरू हो सकता है, ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि ये चैनल आपका अपना है, हमेशा ताज़ा तरीन एक्सक्लूसिव और ज़ोरदार ख़बरें लेकर आता है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब भी करें और घंटी का निशान भी दबा दें ताकि हमारी जो नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और ताज़ा तरीन वीडियोज़ हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, जब मीना खान आफरीदी हैं उन्होंने अपनी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि चूँकि कप्तान ने हुक्म दिया था कि जो
حکومت میں شامل ہیں، وہ وفاقی صوبائی وزیر ہیں، صوبائی مشیر ہیں، یا کسی بھی کوئی بھی حکومتی عہدہ جن کے پاس ہے، وہ تمام لیڈرشپ جو پارٹی عہدے ہے وہ چھوڑ دے۔ اسی فارمولے کے تحت آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے خیبر پختونخوا کی جو وزارت ہے خیبر پختونخوا کی جو پی ٹی آئی کی صدارت ہے وہ خان کے حکم پر چھوڑ دی تھی، اور عمران خان نے جنید اکبر خان کو نیا سربراہ مقرر کر دیا تھا، خیبر پختونخوا پی ٹی آئی کا صوبائی سربراہ۔ اسی طرح عالیہ حمزہ کو پنجاب میں بڑا اہم چیف آرگنائزر کا سمجھ لیں کہ وہ منصب دے دیا گیا، اور وہ بھی زوردار انداز میں متحرک ہیں۔ اعظم سواتی ان آفیشلی جو پاکستان کے لیول کے چیف آرگنائزر ہیں اس حیثیت سے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، اور یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت اگر عملی طور پر جو حقیقی پی ٹی آئی ہے اس میں عمران خان کے بعد اگر کسی کی سیکنڈ پوزیشن ہے تو وہ اعظم خان سواتی ہے۔ تو یہ ناظرین صورتحال ہے۔ تحریک انصاف نے عید الفطر کے فوری بعد اسلام آباد کی طرف ایک اور لانگ مارچ کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے، اور اس حوالے سے ذرائع کہتے ہیں کہ جو تیاریاں ہیں وہ بڑے زور و شور سے جاری ہیں، اور اس سے بھی پہلے عید الفطر کے دن سے ہی 3 دن جو ہوں گے عید کے، وہ اڈیالہ جیل کے سامنے احتجاج کیا جائے گا۔ احتجاجی دھرنا بھی ہو سکتا ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ جو دمادم مست کلندر کا آغاز ہے وہ روز عید سے ہی ہونے جا رہا ہے۔ حکومت نے ناظرین بوکھلا کر اسلام آباد پولیس اور پنجاب پولیس کی جو عید کی چھٹیاں ہیں وہ منسوخ کر دی ہیں، اور اس حوالے سے جو باضابطہ آرڈر ہے وہ تاحال جاری نہیں ہوا، لیکن ان آفیشلی آگاہ کر دیا گیا ہے تمام صوبوں کے ڈی پی او صاحبان کو کہ وہ اپنے اہلکاروں اور جوانوں سے کہہ دیں کہ وہ عید کے موقع پر کوئی لمبی چھٹی نہیں کریں گے، زیادہ سے زیادہ 1-2 دن کی اگر کسی نے جانا ہے تو وہ چھٹی کر سکتا ہے، وہ بھی تا حکم ثانی بند ہیں۔ اس حوالے سے واضح جو پالیسی ہے وہ عید سے 48 گھنٹے پہلے جاری کی جائے گی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، وفاقی وزیر داخلہ کی سربراہی میں ہارڈ اسٹیٹ کمیٹی قائم کر دی ہے حکومت نے ایک، جس میں چاروں صوبوں میں عید کے موقع پر ہی سول مارشل لا، ان آفیشلی سول مارشل لا کی صورتحال نافذ کرنے کی تیاری شروع کر دی ہے۔ اتنی بوکھلاہٹ کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کو یہ اطلاعات ملی ہیں کہ پاکستان میں بھی بنگلہ دیش اور ترکی کی طرح اچانک ہی آتش فشاں پھٹ سکتا ہے، اور یہی جو خدشہ ہے وہ زلمے خلیلزاد نے جو اس مبینہ 2 رپورٹیں ڈونلڈ ٹرمپ کی میز پر پیش کی ہیں ان میں بھی یہی خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ پاکستان میں صورتحال اس وقت اتنی دھماکہ خیز ہے کہ جہاں پر اگر یہ بم پھٹا، عوامی اشتعال کا یہ آتش فشاں پھٹا، تو بنگلہ دیش اور ترکی سے بھی زیادہ خوفناک اور ناقابل تصور صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ ناظرین، یہی وجہ ہے کہ جو حکومت ہے اس کی پلاننگ یہ ہے کہ معاملات کو اس حد تک بگڑنے سے پہلے ہی بہت بڑے پیمانے پر ملک گیر کریک ڈاؤن کر دیا جائے۔ ناظرین، یہ جو ہارڈ اسٹیٹ کمیٹی قائم کی گئی ہے اس کی سربراہی اب محسن نقوی کریں گے یا جو مشیر داخلہ ہیں پرویز خٹک ہیں وہ کریں گے؟ اس حوالے سے 2 مختلف قسم کی سینہ گزٹ چل رہی ہیں۔ کچھ لوگ سانحہ ماڈل کے مشہور قصاب کردار بیوروکریٹ توقیر خان کو، جو توقیر شاہ ہیں، سید توقیر شاہ، ان کو یہ رول دیے جانے کی باتیں کر رہے ہیں کہ بظاہر جو ہارڈ اسٹیٹ کمیٹی ہے اس کی سربراہی بظاہر تو مشیر داخلہ پرویز خٹک کے پاس ہوگی، لیکن عملاً سید توقیر شاہ اسے ڈیل کریں گے اور خفیہ طور پر وہ اس کے سربراہ ہوں گے، جن کو حال ہی میں جب وفاقی کابینہ میں اضافہ کیا گیا تو چونکہ یہ ساری تیاری پہلے سے ذہن میں تھی، پوری پلاننگ ہے حکومت کی کہ کس طریقے سے جو اسلام آباد کی طرف اگلا مارچ ہے پی ٹی آئی کا اس کو کیسے کچلنا ہے، تو اسی تیاری کے حوالے سے سید توقیر شاہ کو وزیر اعظم آفس کا انچارج بنایا گیا تھا۔ یعنی پوری جو وفاقی بیوروکریسی ہے اور جو پنجاب کی اور جو سندھ کی اور خیبر پختونخوا کی اور بلوچستان کی جو بیوروکریسی ہے اس سب کو وہ وہاں سے بیٹھ کر مانیٹر کریں گے، ڈیل کریں گے، کٹ پتلی کی طرح چلائیں گے، ڈوریاں ہلائیں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، ان اقدامات سے لگ رہا ہے کہ حکومت کے جو ارادے ہیں وہ ایک بار پھر 26 نومبر والے
قتل عام سے مختلف نہیں ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف ایک بار پھر خون کی یہ جو ہولی ہے وہ خاموشی سے برداشت کر لے گی، یا حکومت کو اس حوالے سے اوپن ہینڈ دے دی گی، یا پھر اس کے جواب میں وہ رد عمل پیدا ہو سکتا ہے جو پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیتا ہے اور انقلابات کی بنیاد بنتا ہے۔ اب یہ سوچنے کی بات ہے ہمارے حکمرانوں کے بھی اور ہمارے دوست ممالک کے بھی اور ہماری سیاسی قیادت کی بھی۔ دوسری طرف ناظرین، جنید اکبر خان، اعظم سواتی اور عالیہ حمزہ سمیت جو پی ٹی آئی کی ایکٹیو لیڈرشپ ہے اسے عید سے قبل ہی گرفتار کرنے کے حوالے سے انتہائی ٹاپ لیول پر صلاح مشوروں کی اطلاعات ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ملک گیر کریک ڈاؤن اگلے 72 گھنٹوں میں کسی بھی وقت شروع ہو سکتا ہے۔ ناظرین، بڑی خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو مخلص قیادت ہے عمران خان کے ساتھ، اس کو اور جو پی ٹی آئی کا ملک گیر نیٹ ورک ہے اور سرگرم کارکن ہے اور سرگرم مقامی اور ضلعی عہدیداران ہیں، ان سب کے خلاف ایک بے رحم قسم کا کریک ڈاؤن متوقع ہے، اور یہ سب لوگ جو ہے اپنی عید جو ہے وہ تھانوں کی حوالات میں یا جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزار سکتے ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، امریکہ سے ایک کے بعد ایک تشویشناک خبر حکمرانوں کے لیے آ رہی ہے۔ 3 دن پہلے یعنی 24 اور 25 نومبر کی درمیانی رات جو ولسن کی طرف سے جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ ہے وہ کانگریس میں پیش کرنے کی اطلاعات آئیں۔ پھر ہم نے آپ کو خبر دی کہ زلمے خلیل زاد نے ایک جو صدارتی حکم نامہ ڈرافٹ کر کے ٹرمپ کی میز پر پہنچا دیا ہے، لیکن اب اس کی جو مزید تفصیلات سامنے آئی ہیں وہ پہلی خبر سے بھی زیادہ چونکا دینے والی اور سنسنی خیز ہیں۔ ناظرین، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وسط ایشیا اور پاکستان افغانستان کے لیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر خاص زلمے خلیل زاد جو انتہائی سینئر بیوروکریٹ ہیں، انہوں نے امریکی صدر کو عمران خان اور پاکستان کے حوالے سے فوری پالیسی ساز فیصلے کرنے کی ریکمنڈیشن دے دی ہے۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ زلمے خلیل زاد نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی ریکمنڈیشن میں کہا ہے کہ پاکستان کے حوالے سے اور عمران خان کے حوالے سے فیصلہ کرتے ہوئے اب مزید تاخیر نہ کی جائے، کیونکہ یہ تاخیر بہت مہلک ثابت ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اپنی ریکمنڈیشن میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر عوام کی اکثریت کے حمایت یافتہ لیڈر عمران خان کے حوالے سے امریکہ نے فوری واضح پالیسی اور حکمت عملی نہ بنائی تو پاکستان میں جو رائے عامہ ہے وہ ایک بار پھر امریکہ کے اسی طرح شدید خلاف ہو جائے گی جس طرح چند ماہ پہلے تک بائیڈن حکومت کے خلاف تھی، کیونکہ بائیڈن حکومت نے عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹا تھا، اور اس کے بعد عمران خان کا جو اور پی ٹی آئی کا جو الیکشن چوری کیا گیا، جو واضح مینڈیٹ چوری کیا گیا، اس کے پیچھے بھی امریکہ کی بیکنگ تھی۔ تو اس سارے واقعات کی وجہ سے، اس سارے تاریخی پس منظر کی وجہ سے جو پاکستانی عوام ہے ان میں پہلے ہی امریکہ کے خلاف نفرت شدید ہے، لیکن حالیہ کچھ عرصے میں جو ایک نیک تمنائیں ظاہر کی گئیں ریپبلکن ارکان کانگریس کی طرف سے، ان میں زلمے خلیل زاد بھی شامل ہیں، اور جو ٹرمپ کی ٹیم ہے اس کی طرف سے، تو اس کے بعد جو پاکستانی عوام میں شدید غم و غصہ ہے اس کا ٹمپریچر بڑا کم ہوا ہے۔ لیکن اگر یہ فیصلہ بر وقت نہ کیا گیا اور پاکستان میں کوئی ایجیٹیشن شروع ہو گیا تو اس کے نتیجے میں رائے عامہ جو ہے وہ ایک بار پھر امریکہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جو چین ہے وہ اس وقت کے انتظار میں بیٹھا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ بہت اہم نقطہ ہے جو زلمے خلیل زاد نے صدر ٹرمپ کو اپنی رپورٹ میں پیش کیا ہے، اور انہوں نے یہ خدشے کا اظہار کیا ہے کہ پھر ایسا نہ ہو کہ جو بنگلہ دیش اور ترکی کی طرح پاکستان میں بھی اچانک ملک گیر عوامی اشتعال کا جو آتش فشاں ہے وہ پھٹ پڑے، اور پھر جو کھیل ہے وہ امریکہ کے ہاتھ سے بالکل ہی نکل جائے۔ ناظرین، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس حوالے سے زلمے خلیل زاد نے عمران خان کی رہائی اور حکومت میں واپسی کے حوالے سے ایک سخت گیر فارمولہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پیش کر دیا ہے، جسے وہ اپنے ٹویٹس میں ٹوٹل میلٹ ڈاؤن، ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور ہماری جو فارم 47 والی حکومت ہے اسے وارن کرتے ہوئے اس کے لیے ٹوٹل میلٹ ڈاؤن کا لفظ استعمال کرتے آ رہے ہیں۔
नाज़रीन, ज़राए का ये दावा है कि इस फार्मूले के तहत पाकिस्तान में इक़्तिदार की तब्दीली कैसे आएगी और इस सिलसिले में रावलपिंडी इस्लामाबाद में इक़्तिदार की ग़ुलाम गर्दिशों में क्या मुख्तलिफ़ चहमगोइयाँ जारी हैं। ये सारी इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल बन गई है मौजूदा रजीम के लिए। और ईद के हवाले से ये कहा जा रहा है कि ईद के फ़ौरी बाद हुकूमत में 3 बड़े इस्तीफ़े आ सकते हैं। ज़राए का कहना है कि जो अमरीकी शदीद दबाव ईद के फ़ौरी बाद आएगा या ईद के मौका पर ही आ सकता है, जिसे हमने तकरीबन 1 हफ़्ता पहले आपको बता दिया था कि ईद पर बड़ी खुशखबरी और बड़ी ईदी मिलेगी, तो ये उसी तरफ बात जा रही है। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि सूरत हाल इतनी पुरसकून नहीं है जितनी हुकूमत बज़ाहिर शो कर रही है, और अमरीका से अंदर खाते शदीद दबाव इस वक्त भी मौजूद है, और इसी दबाव की वजह से जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके किसी न किसी लेवल पर, किसी न किसी सतह पर PTI से और जो महमूद खान अचकज़ई हैं और जो दीगर रहनुमा है उनके साथ मुज़ाकरात चल भी रहे हैं। ये दावा किया है जो PTI अमेरिका के एक अहम रहनुमा हैं आतिफ़ खान, उन्होंने कल अपने एक मीडिया टॉक में। तो नाज़रीन, बहुत बड़े पैमाने पर आखिरी वक्त तक हर किस्म की जो एक्टिविटी है वो चल रही होती है, सुलह सफाई की कोशिश भी हो रही होती है, धमकाया भी जा रहा होता है, लेकिन फिर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो पूरा अमन रास्ते हैं वो हट धर्मी की वजह से उन सारे बंद हो जाते हैं, और फिर एहतजाज या तहरीक या क्रैकडाउन का सिलसिला शुरू हो जाता है। और ये भी कहा जा रहा है कि मोहसन नकवी समेत 3 ताकतवर लोग अचानक ईद के बाद इस्तीफ़े दे सकते हैं। मोहसन नकवी के इस्तीफ़े की तो खबर 2-3 हफ़्तों से चल भी रही है। 2 मज़ीद अहम शख्सियात हैं जो मुस्तफ़ी हो सकती हैं, और ज़राए का दावा है कि उनमें एक शख्सियत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी हैं। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसन नकवी दोनों मुस्तफ़ी हो सकते हैं, और बहुत बड़े पैमाने पर हिल जुल शुरू हो जाएगी। एक अगले आम इंतखाबात की तरफ बात चल पड़ेगी, और एक निगरान हुकूमत या कौमी निगरान हुकूमत जो 1 साल या 6 माह के लिए होगी वो आ सकती है, ऐसा कहना है ज़राए का। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि मोहसन नकवी इस्तीफ़ा देने के फ़ौरी बाद बैरून मुल्क चले जाएंगे। ज़राए का ये भी कहना है कि ज़ल्मे खलीलज़ाद ने जो टोटल मेल्ट डाउन हतमी फार्मूला दिया है, इस पर अमल दरामद का आगाज़ ही जो फार्म 47 वाली हुकूमत है उसको मरहलावार तौर पर घर भेजने से होगा। इसलिए ये आप यूँ समझ लें कि जो मौजूदा फार्म 47 वाली जाली हुकूमत है इसकी कहानी ख़त्म हो चुकी है। नाज़रीन, दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान की जो डबल क्रॉस सियासत है उस पर वाह वाह करने वालों के लिए एक बुरी खबर है, और ये कहा जा रहा है कि इमरान खान ने PTI और इसकी इत्तेहादी जमातों की क़यादत को अब साफ साफ कह दिया है कि अपोजिशन के लिए मौलाना फजलुर रहमान का डबल क्रॉस किरदार अब ज़हर कातिल बन चुका है, और वो बज़ाहिर अपोजिशन के साथ हैं, लेकिन अमलन अंदर खाते पूरी तरह वो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट का खेल खेल रहे हैं, और हर नाजुक मौका पर वो धोखा दे जाते हैं। इसलिए उन्हें अब आखिरी चांस दिया जाए और उनसे 7 रोज़ के अंदर अंदर अपनी पोजीशन 100% वाज़े करने के लिए कहा जाए। नाज़रीन, बड़ी ख़बर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को 7 रोज़ की डेडलाइन दे दी गई है कि आप जो कुछ भी हैं आप अपने बारे में फ़ैसला कर लें कि आप क्या हैं। नाज़रीन, अगर अगले आम इंतखाबात के लिए सीट एडजस्टमेंट की गारंटी मांगते हैं मौलाना फजलुर रहमान, तो उन्हें वो भी दे दी जाए, उनसे पूछा जाए कि उन्हें कौन कौन सी सीटें चाहिए और इसके हवाले से उनके पास क्या दलील है। तो वो अगर दलील उनकी काबिल कबूल हो तो उन्हें वो सीटें देने की गारंटी दे दी जाए। महमूद खान अचकज़ई समेत जो अपोजिशन की क़यादत है वो उसमें गारंटर होगी, ये कहना है ज़राए का। नाज़रीन,
اپوزیشن اتحاد کی قیادت بھی مانگ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان. کیا وہ قیادت مانگ رہے ہیں یا صرف ایک عذر لنگ ہے کہ نہ یہ مجھے قیادت دیں گے اور نہ میں 100% ان کے ساتھ کھڑا ہوں گا اور اس طرح ڈبل کراس کرتا رہوں گا؟ تو اس کا بھی عمران خان نے پکا حل نکال لیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر وہ اپوزیشن اتحاد کی قیادت مانگتے ہیں تو اس حوالے سے بھی جو اپوزیشن کی قیادت ہے، جو تحریک تحفظ آئین ہے اور جو پی ٹی آئی اس کی اتحادی جماعتیں ہیں، وہ ساری قیادت مل بیٹھے اور جو پیشگی طور پر مولانا کو اکاموڈیٹ کرنے کا فیصلہ کر لے. اگر وہ 100% اور پکی یقین دہانی اور گارنٹی کرواتے ہیں کہ وہ اب ڈٹ کر صرف اپوزیشن کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور یہ گول مول جو پالیسی ہے یہ اس کو 100% بند کر دیں گے. ناظرین، یہ گو مگو والی جو پالیسی ہے انہیں 100% مکمل ختم کرنا ہوگی، یہ انہیں بتا دیا گیا ہے. اور اگر اب وہ اس پر تیار نہیں ہوتے تو پھر دوبارہ اب ان سے رابطہ نہیں رکھا جائے گا، یہ طے کر لیا گیا ہے. اور اپوزیشن جماعتیں پھر اپنے طور پر ہی تحریک چلائیں گی اور مولانا کو پھر حکومت کا حصہ سمجھ کر ٹریٹ کیا جائے گا، اسی طرح جس طرح یہ جو ایک فیز آیا تھا مولانا کے لیے احترام کے جذبے کا، لیکن انہوں نے اپنے اس سارے کردار سے اپنے لیے وہ جو احترام ہے وہ کھو دیا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.